جناب عبدل خان صاحب ناروے، السلام علیکم. آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا. آپ کا سوال موصول اور جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ کیا ماں باپ کی مرضی کے خلاف شادی کرنا گناہ؟ دیکھیے، ماں باپ کی مرضی کے خلاف شادی کرنا گناہ تو نہیں ہے، نکاح بھی ہو جائے گا اور یہ شادی جو ہے یہ بھی ہو جائے گی اور بیوی بھی آپ پر حلال اور طیب ہوگی. میرے بھائی عبدل خان صاحب، صرف مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ چونکہ کافی تجربہ کار ہوتے ہیں، اس لیے وہ اپنے بیٹے کے لیے جب کوئی دلہن یا بیوی تلاش کرتے ہیں تو کئی اینگل سے اس کو دیکھتے. مثلا خاندان کیا ہے، خاندانی شرافت کیا ہے، اس کا رکھ رکھاؤ کیا ہے. تو ظاہر ہے کہ ایک عام آدمی کے، یعنی آپ چونکہ لڑکے ہیں تو آپ کے والدین تجربے میں آپ سے زیادہ ہوتے ہیں اور بے شمار تجربوں سے گزرتے ہیں. اس لیے ہمارا تجربہ یہی ہے کہ ماں باپ جو شادی کروائیں وہ اچھی ہوتی ہے کہ وہ آپ تجربہ کار. لیکن یہ کہ آپ نے اگر خود ہی کسی کو پسند کر لیا اور آپ نے شادی کر لی تو یہ نکاح تو ہو جائے، لیکن باہمی چپکلیش، والدین کا ناراض ہونا وغیرہ وغیرہ، یہ ایک الگ مرحلہ ہے. لیکن کسی سے اگر آپ شادی کر لیں تو یہ گناہ نہیں ہے، بلکہ شادی ہو جائے گی، مگر وہ اسباب جو ہم نے عرض کیے ان کو بھی آپ ذہن میں رکھیے.